بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه القويم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. ناظرین کرام، پچھلے درس میں ہم نے یہ بیان کیا تھا، منافق کی نشانی یہ ہے کہ وہ نیکی کے لیے تالا بنتا ہے اور برائی کے لیے چابی بنتا ہے. آج بھی ہماری گفتگو کا محور منافق کی چند نشانیاں اور منافقت کے نقصانات اور ان کے ساتھ برتاؤ کا طریقہ کار. اللہ مالک الملک نے منافقوں کی نشانی کو بیان کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ منافق اللہ اور اس کے رسول کے وعدوں کو جھٹلانے والے ہوتے ہیں. ارشاد ربانی ہے، وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. منافق اور جن کے دل میں روگ ہے، بیماری ہے، وہ کہتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے وعدے تو دھوکا ہے، جبکہ اللہ کا وعدہ تو سچا ہے. إنه كان وعده مأتيا. اللہ کا وعدہ تو ہوا ہے. إن الله لا يخلف الميعاد. اللہ تعالیٰ تو اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کریں گے. اللہ سبحانہ وتعالی نے منافقوں کی ایک اور نشانی بیان کی ہے کہ وہ ظاہر کا اہتمام کرتے ہیں اور باطن سے لاپرواہی کرتے ہیں. متکبرانہ گفتگو، چرب زبانی کو اپنے بڑا ہونے کی علامت سمجھتے ہیں. ارشاد ربانی ہے، وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ. جب تم ان کو دیکھو تو ان کے جسم تمہیں بڑے بھلے نظر آئیں گے، اگر وہ بات کریں گے تو سننے کو جی چاہے گا. کأنہم خشب مسندہ، اور حالت یہ ہے عمل کی جیسے گاڑی ہوئی لکڑیاں ہوتی ہیں. منافق کی یہ بھی نشانی ہے کہ وہ دین کی فہم سے دور ہوتا ہے، دین کی بصیرت کو اختیار نہیں کرتا، دین کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتا. وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ. منافق سمجھتے نہیں ہیں. اللہ مالک الملک نے منافقوں کی ایک اور نشانی کو بیان کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ منافق تنہائی میں بے دھڑک گناہ کرتا ہے. يستخفون من الناس ولا يستخفون.
يخافون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. منافق لوگوں سے تو چھپتے ہیں، لوگوں سے تو خوف کھاتے ہیں، لیکن اللہ سے ڈرتے نہیں ہیں. رات کی تاریکی میں جب وہ ایسی باتیں کرتے ہیں، ایسے عمل کرتے ہیں جو اللہ کو پسند نہیں، اس وقت بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا علم تو ان کے ساتھ ہی ہوتا ہے. اس وقت بھی اللہ تعالیٰ تو ان کو جانتے ہوتے ہیں اور دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. انسان کتنا بزدل ہے اور انسان کتنا بہادر ہے. بزدل اتنا ہے کہ چھوٹی سی چھوٹی چیز سے بھی ڈر جاتا ہے، اور بہادر اتنا ہے کہ اللہ سے بھی نہیں ڈرتا. اللہ تعالیٰ ایسی بہادری سے ہمیں محروم فرمائے جس سے اللہ کا خوف ختم ہو جائے. اور یہ منافقوں کی نشانی ہے کہ وہ دین کے معاملے میں بزدل ہوتے ہیں اور اللہ کے خوف کے معاملے میں وہ بہادر نظر آتے ہیں. قرآن مجید نے منافق کی یہ صفت بیان کی ہے کہ اہل ایمان کو مشکل میں دیکھ کر منافق خوش ہوتا ہے، اور مومنوں کی خوشی ان کے لیے تکلیف دہ ہوتی ہے. إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل. اگر آپ کو خوشی پہنچے تو ان کے لیے یہ بہت ناخوشی کی بات ہے، اور آپ کو اگر مصیبت پہنچے وہ اس بات پہ خوشی مناتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا ان کے ساتھ ایسا ہی ہونا ہے. منافق کی یہ علامت ہے. منافق کھانا کھاتے وقت لاپرواہی کرتا ہے، سات آنتیں بھرتا ہے. مومن مناسب کھانا کھاتا ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان المؤمن یأکل فی معی واحد، مومن ایک آنت بھرتا ہے. وان الکافر او المنافق یأکل فی سبعت امعاء، اور کافر اور منافق سات آنتیں بھرتا ہے. ناظرین کرام، یہ میرے اور آپ کے لمحہ فکریہ ہے کہ آج ہمارے کھانے پینے کے معمولات کیسے ہیں. بحسب ابن آدم نقیمات یقمن صلبہ، آدم کے اولاد کے لیے تو اتنے لقمے ہی کافی ہیں کہ اس کی کمر سیدھی ہو جائے. وَإِن كَانَ لَا مَحَالَ، اگر سمجھتا ہے کہ میں نے کھانا ہی ہے اور بہت ہی مزیدار کھانا پکا ہے، فَسُلُسُن لِطَعَامِ سُلُسُن لِشَرَابِ وَسُلُسُن لِنَفَسِ، پیٹ کا ایک حصہ کھانے کے لیے خاص کرے، دوسرے حصے میں پانی، اور تیسرا حصہ سانس کے لیے چھوڑ دے. یہ نہیں کہ تینوں کے تینوں حصوں کو انسان کھانے سے بھر لے اور یہ سمجھے، جیسا کہ کہنے والے کہہ دیتے ہیں، کہ پانی تو دائیں بائیں آ ہی جائے گا اور سانس کی کون سی بات ہے وہ آئے نہ آئے. اس طرح کرنے والا جہاں عبادت کی لذت سے محروم ہوتا ہے، وہاں اپنی زندگی کو بھی ناخوش کر بیٹھتا ہے،
और आज हॉस्पिटल्स में देखा जाए तो कितने मरीज सिर्फ और सिर्फ फूड पॉइजनिंग की वजह से पहुंचे होते हैं। अल्लाह ताला हमें दीन की बसीरत अता फरमाए और हम अपनी ज़िंदगी के तरीके और सरीके उस अंदाज से बना लें जिस अंदाज से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए किराम की तरबियत फरमाई। नाज़रीन किराम, अभी चंद लम्हात का वक्फा होगा, वक्फे के बाद हम दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। नाज़रीन किराम, वक्फे से पहले हम ये बात कर रहे थे कि मोमिन अपने खाने में और अपने पीने में बे एहतियाती नहीं करता, मुनासिब खाना खाता है। अल्बितना तुधिबुल फतना, ज़्यादा खाना इंसान को कुन ज़हन बना देता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने मुनाफिक की एक निशानी ये भी बयान की है कि वो कुरान और सुन्नत से रोशनी नहीं लेता बल्कि लोगों की बातों के पीछे लगता है। फुला ने यह कहा, इल्लान ने यह कहा। सही बुखारी की रिवायत है, मोमिन से जब तीन सवालात किए जाएंगे वो तीनों का जवाब देगा। फरिश्ते पूछेंगे, तुम्हें कैसे पता चला इन सवालात के जवाबात का? मोमिन कहेगा, क़रातुल कुरान वअमिलतु बिमा फी, मैंने कुरान पढ़ा और उसके मुताबिक अमल किया। आमन तो बे असद्दक तो, मैं ईमान लाया और मैंने अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात की तस्दीक की। काफिर और मुनाफिक से जब सवालत किए जाएंगे वो कहेंगे, हा ला अतरी, मुझे नहीं पता। क्या न हूं ये तजक्का वो शई अन वलम यद्दकिर, सोचेगा ये कलिमा तो मैंने दुनिया में सुना था रब के बारे में, रसूल के बारे में, दीन के बारे में, लेकिन उस वक्त याद नहीं कर पाएगा। फरिश्ते खुद कहेंगे, ला दरायता वला तलायता, न तूने कुरान पढ़ा न तूने समझा, तुझे जवाब कैसे आते? और ये काफिर और मुनाफिक कहेंगे, अकूलु कमा यकूलु नास, मुझे नहीं पता, मैं तो वैसे ही कहता था जैसे लोग कहते थे। लोगों की बातों में आने वाला और कुरान और सुन्नत से एराज करने वाला मुनाफिक होता। और सही बुखारी की रिवायत बतलाती है, फयुद्रबु बिमतारिक मिन हदीद दरबतन बैन उज़ुनै, लोहे की गुर्ज फरिश्ते इसके दो कानों के दरमियान मारेंगे। कैसी गुर्ज? लो ضرب بها جبل لكان ترابا, अगर किसी पहाड़ पे मार दी जाए तो वो भी मट्टी बन जाए। दो कानों के दरमियान क्यों मारेंगे? तूने दिमाग का सही इस्तेमाल नहीं किया। इस दिमाग इस सोच को कुरान और सुन्नत के ताबे करता तो आज सवालों का जवाब मिल जाता। तूने अपनी अकल को कुरान और सुन्नत से दूर रखा, इसको तो जला मिलनी थी कुरान और सुन्नत की रोशनी में। तूने कुरान और सुन्नत से एराज करते हुए अपनी अकल के फैसले किए और लोगों की बातों में आके ये एराज बरता, आज उसका बदला ले लो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने मुनाफिकत की निशानी बयान करते हुए फरमाया, अल मुख्तलियात हुन्नल मुनाफिकात, जो औरतें और या नजर आती है बेपर्द हैं, हुन्नल मुनाफिकात, ये मुनाफिकत की निशानी है, ये उनके निफाक की दलील है। बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो बहुत वईद सुनाई, फरमाया, इलअनुहुन्न फइन्नहुन्न मलऊनात, इन पे लानत भेजो जो अपने आप को फाशी और यानी पे जो उरिया रहना और
برہنہ رہنے کو پسند کرتی ہیں. اِلْعَنُوهُنَّ فَإِنَّهُنَّ مَلْعُونَات, ان پہ لعنت کرو, یہ ملعون عورتیں ہیں جو بے پردگی کو پسند کرتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منافقت کی ایک اور نشانی کو بیان کیا ہے, من كان له وجهان في الدنيا كان له يوم القيامة لسانان من نار, جو دنیا میں دو رخی استعمال کرتا ہے, دو چہروں والا, ادھر بھی جھوٹے دانت ادھر بھی جھوٹے دانت, دونوں طرف سے سچا بننے کی کوشش کرتا ہے, دھوکہ دیتا ہے, اور کبھی کوئی چہرہ کبھی کوئی چہرہ دکھاتا ہے, قیامت کے دن اللہ مالک الملک اس کو جہنم کی دو زبانیں دیں گے. اللہ مالک الملک ہمیں محفوظ فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا, اذا قال الرجل للمنافق یا سیدی فقد اغضب ربه, جو شخص کسی منافق کو کہے کہ تم میرے سردار ہو, اے میرے سردار, اس نے اپنے رب کو غضبناک کیا ہے, اپنے رب کو غصہ دلایا ہے. اس لیے اللہ مالک الملک فرماتے ہیں, یا ایہا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم ومأواهم جہنم وبئس المصیر. اے میرے پیارے پیغمبر, کافروں سے جہاد کرو اور منافقوں کے ساتھ بھی دلائل کی روشنی میں بات کی جائے, کوشش کی جائے کہ یہ منافقت چھوڑ دیں اور صراط مستقیم کی طرف آ جائیں. واغلظ علیہم, ان کے ساتھ نرمی نہ کی جائے, ان کے ساتھ دلائل کی روشنی میں سختی کی جائے. ومأواہم جہنم, ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. وبئس المصیر, اور جو اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کا انکار کرنے والے ہیں, ان سے بغض رکھنے والے ہیں, ان کا ٹھکانہ بہت برا ہے. اللہ مالک الملک ہمیں محفوظ فرمائے. اللہ سبحانہ وتعالی نے منافقت کے نقصانات کو بیان کرتے ہوئے فرمایا ہے, منافق ہمیشہ خوف کی زندگی گزارتا ہے. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. منافق خوف کھاتے ہیں کہ کوئی صورت ان کے قلبی حالات کو واضح نہ کر دے. اللہ فرماتے ہیں ان سے کہو مذاق کرو, یہ دین کو مذاق کا نشانہ بناتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالی جو کچھ تم کرتے ہو, جس بات سے تم ڈرتے ہو, سب کچھ تمہیں دکھائیں گے, سب کچھ نکال باہر کریں گے. منافق تو ملعون ہے. اللہ مالک الملک فرماتے ہیں, وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار نار جہنم خالدین فیہا ہی حسبہم ولعنہم اللہ ولعنہم اللہ ولہم عذاب مقیم. اللہ نے منافقوں سے, مردوں یا عورتیں, اور کافروں سے یہ وعدہ کیا کہ تمہارے لیے جہنم کی آگ ہے جس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے.
اور وہی ان کو کافی ہوگی، ان پہ لعنت ہے اور تکلیف دینے والا عذاب ہے. منافق اگر عقیدے کا منافق ہے تو اس کے تو سارے اعمال ضائع ہو جائیں گے. قُلْ أَنفِقُوا طَوْعًا أَوْ كَرْهًا لَن يُتَقَبَّلَ مِنكُمْ. فرما دیجئے تم خوشی سے یا نخوشی سے خرچ کرو، قبول نہیں کیا جائے گا. منافق کو دنیا میں بھی آزمائشوں سے دوچار کیا جاتا ہے. فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ إِنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ بِهَا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. ان لوگوں کے مال و دولت اور اولادیں تجھے دھوکے میں نہ ڈالیں، اللہ تعالیٰ تو ان کو دنیا میں آزمانا چاہتے اور عذاب دے رہے ہیں. انما یرید اللہ لیعذبہم بها فی الحیات الدنیا، اللہ تعالیٰ تو مال کی ریل پیل دے کر اور ان کو اولادیں دے کے آزمانا چاہتے ہیں اور ان کو عذاب دیتے ہیں. اللہ مالک الملک ہمیں محفوظ فرمائے. منافق قیامت کے دن روشنیوں سے محروم ہو جائے گا. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب وظاهره من قبله العذاب. منافق مومنوں سے کہیں گے رک جاؤ ہمیں بھی کچھ روشنی مل جائے. مومن کہیں گے ارجعوا وراءکم، پیچھے چلے جاؤ. فالتمسوا نورا، وہاں جا کے روشنی تلاش کرو. فضرب بینہم بسور لہ باب، ایک دیوار کر دی جائے گی جس کے اندر کا حصہ تو روشنی والا ہوگا اور باہر روشنی نہیں ہوگی. اللہ مالک الملک فرماتے ہیں جو عقیدے کا منافق بن جائے، منافق اور کافر اکٹھے جہنم میں جائیں گے. ان اللہ جامع المنافقین والکافرین ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا. اللہ تعالیٰ جہنم میں منافقوں اور کافروں کو جمع کرنے والے ہیں. عقیدے کا منافق وہ تو جہنم کے نچلے گڑے میں ہوگا. اِنَّ الْمُنَافِقِينَ فِي الدَّرْكِ الْأَسْفَلِ مِنَ النَّارِ وَلَن تَجِدَ لَهُمْ نَصِيرًا. بے شک منافقین جہنم کے نچلے گڑے میں ہوں گے اور ان کے لیے کوئی مددگار نہیں تم پاؤ گے. ناظرین کرام، میری اللہ مالک الملک سے دعا ہے اللہ ہم سب کو ہر ایک منافقت کی نشانی سے محفوظ فرمائے، ہمیں مکمل ایمان والا بنائے اور ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم ایسے قول و اعمال اللہ کے سامنے پیش کرنے والے بنے جس سے اس کا تقرب نصیب ہوتا ہے، جس سے انسان اس کی رحمتوں اور برکتوں کا مستحق بنتا ہے. اللہ مالک الملک ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے، ثابت قدمی نصیب فرمائے، جو بیمار ہے اس کی بیماری کو شفاؤں میں بدل دے، جو کسی مصیبت میں ہے
اللہ تعالیٰ اس کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے، جو کسی تنگی میں ہے اللہ تعالیٰ اس کی تنگی کو آسانیاں بنا دے، صاحب مال کے مال میں برکت فرمائے اور اس کو تقوی نصیب فرمائے، اور بے روزگار کو بھی تونگر بنائے، اور صاحب اولاد کی اولاد کو نیک بنائے، بے اولاد کی جھولی کو بھی بارونق بنائے، جب تک رکھے ایمان سے رکھے، جب بلائے تو ایمان کی خوبصورت کیفیت میں بلائے، جس طرح آج ہم دینی گفتگو سن رہے ہیں اور سنا رہے ہیں، اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں جمع فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔